السلام علیکم، میں گریڈ فائیو کی اردو ٹیچر میں سنیرا. آج میں نے آپ لوگوں کو کاروان اردو میں ایماندار سہباہا کی سرگرمیوں میں سے ایک سرگرمی تفہیم ہے صفحہ نمبر 16 پر وہ کروائی ہے. آئیے ہم پہلے اس کی بلند خوانی کر لیں، پھر اس کے بعد میں آپ لوگوں کو اس کے بارے میں سوال جواب بتا دوں. تفہیم: خبر لو وقت کی اپنے خبر لو، اڑا جاتا ہے جو کرنا ہے کر لو. کسی کام کو مقرر کیے گئے وقت پر کرنا وقت کی پابندی کہلاتا ہے. دنیا میں وہی شخص کامیاب زندگی بسر کر سکتا ہے جو اپنے کام کاج وقت پر کرتا ہے. چھوٹا ہو یا بڑا، امیر ہو یا غریب، شہری ہو یا دیہاتی، یہ سب وقت کی پابندی کر کے ہی اپنے اپنے مقاصد میں کامیاب ہوتے ہیں. وقت ایک بڑی دولت ہے، وقت ایک انمول خزانہ ہے. کھوئی ہوئی دولت تو ہمیں واپس مل سکتی ہے، لیکن گزرا ہوا وقت کسی قیمت پر بھی واپس نہیں آ سکتا. قدرت کی ہر چیز ہمیں وقت کی پابندی کا سبق دیتی ہے. موسم اپنے وقت پر بدلتے ہیں، چاند سورج بھی اپنے وقت پر طلوع اور غروب ہوتے ہیں. جو لوگ وقت کی پابندی کرتے ہیں وہ دنیا میں عزت اور خوشحالی حاصل کرتے ہیں، اور جو لوگ وقت کی پابندی کا خیال نہیں رکھتے ذلت اور بدحالی ان کا مقدر بن جاتا ہے. طلباء کے لیے بھی وقت کی پابندی بے حد ضروری ہے. اگر ایک طالب علم صبح سویرے اٹھے، وقت پر اسکول جائے، پڑھائی محنت اور توجہ سے کرے، وقت پر کھیلے، وقت پر کھائے، وقت پر سو، تو اس کی صحت بھی اچھی رہے گی اور وہ پڑھائی میں بھی خوب کرے گا اور وہ پڑھائی بھی خوب کرے گا. جو طالب علم وقت کا پابند نہیں وہ کامیابی سے دور رہے گا. اور اگر آپ دنیا میں ترقی کرنا چاہتے ہیں تو وقت کی پابندی کا خیال رکھیں. اس تفہیم میں وقت کی پابندی کی اہمیت، ضرورت اور اہمیت کو واضح کیا گیا ہے، ٹھیک ہے، کہ کس طرح سے ہم اپنے وقت کو استعمال کر سکتے ہیں. اور وقت کا نعم البدل کوئی نہیں، ایک دفعہ وقت چلا جائے تو واپس پلٹ کر نہیں آتا. اسی عبارت سے متعلق صفحہ نمبر 17 پر سوالات دیے گئے سرگرمیاں ہیں. سوال نمبر 1 ہے، وقت کی پابندی سے کیا مراد ہے؟ کسی کام کو مقرر کیے گئے وقت پر کرنا وقت کی پابندی کہلاتا ہے. ان تمام سوالات کے جواب پر اسی عبارت میں موجود ہیں. اپنے الفاظ میں اس عبارت سے کر سمجھ کر اپنے الفاظ میں آپ کو یہ سوالات کرنا. دوسرا سوال ہے، کامیابی حاصل کرنے کے لیے کون سی بات ضروری ہے؟ تیسرا سوال ہے، وقت ایک انمول دولت ہے، وضاحت کیجیے کیسے. قدرت کی کون کون سی چیزوں سے وقت کی پابندی کا سبق سیکھا جا سکتا ہے؟ وقت کی پابندی کے دو فوائد دیکھیے. جو لوگ وقت کی پابندی کا خیال نہیں رکھتے انہیں کیا کیا نقصانات اٹھانا پڑتے ہیں؟ طلبا کے لیے وقت کی پابندی کیوں ضروری ہے؟ آپ آئندہ کن کن موقع پر وقت کی پابندی کا خیال رکھیں گے؟ چار باتیں تیاری کریں، چار نکات آپ کو لکھنے پوائنٹس، ٹھیک ہے. اس کا اچھا عبارت سے تو متضاد مرکب تلاش رکھنے کے لیے، مثلاً چھوٹا بڑا، اس طرح سے امیر غریب ہے، شہری دیہاتی ہے، عزت ذلت ہے، خوشحالی بدحالی ہے، ٹھیک ہے. یہ بہت سارے مرکب جو ہیں متضاد اس میں موجود ہیں. اچھا اب ہم نے یہاں پر الفاظ کے حروف ترتیب بدل کر چار نئے الفاظ بنائے، ٹھیک ہے. الفاظ کے حروف کی ترتیب بدل کر چار نئے الفاظ بنانے ہیں، جس میں سے سب سے پہلا لفظ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں آپ لوگ، پابندی. یعنی حروف کو آگے پیچھے کر کے کم زیادہ کر کے ہمیں نیا لفظ بنانا ہے. چار، پہلا ہے پابندی. پابندی سے جیسے آپ لوگوں نے مجھے بتایا، بندی، نیتی، پان، پان، ٹھیک ہے. دوسرا لفظ ہے خوشحالی.
खुशहाली से आएगा, खुशी। खुशी हाल नाश शाल। तीसरा लफ्ज है अनमोल। अनमोल से बनेगा मोल, माल, नाल। ठीक है, अनमोल। फिर है जिंदगी। जिंदगी गेंद, इस तरह से ये अल्फाज है। इसके बाद मैंने आप लोगों को होमवर्क दिया। सफ़ा नंबर 19 पे आप लोगों को कुछ आपको बताए गए हैं, कुछ इशारे दिए हैं, उसकी मदद से आप लोगों को एक चार्ट पेपर लेना है। चार्ट पेपर को आप लोगों को चार कॉलम बनाना है। ठीक है, चार कॉलम बनाएंगे आप लोग इस तरह से, खूबसूरती से आप लोगों को सारा कुछ बनाना। ठीक है, ऊपर आप लोग हेडिंग डालेंगे तफ़्वीज़े का, पहले कॉलम में आप लिखेंगे वक्त की पाबंदी के पांच पाबंद, पहले कॉलम में आप लिखेंगे। दूसरे में आप लिखेंगे कि किन किन मौाक़ों पर वक्त की पाबंदी ज़रूरी है, पांच लिखेंगे। ठीक है, पांच पॉइंट्स लिखेंगे। फिर यहाँ पर वक्त की पाबंदी पर कोई दो अशार लिखेंगे। एक तो हमारी तफहीम में भी मौजूद है, इसके अलावा आप दो लिखेंगे। ठीक है, फिर वक्त की पाबंदी में के बारे में पांच अखबार लिखेंगे। इस तरह से आप लोगों का चार्ट पेपर बनेगा प्रॉपर। इसको अच्छी तरह से बनाइए, डेकोरेट कीजिए, और आप लोग जब हमारे स्कूल डे होता लगा तो हम इन चार्ट पेपर्स को अपने क्लास में लगाएंगे, आवेदन करेंगे और उसके नंबर भी आप लोगों को देंगे। ठीक है, या फिर आप लोगों को समझ में आ गया वो तफहीम के सवाल सारे करते हैं आप लोगों को, और ये चार्ट पेपर बनाना ही आप लोगों का होगा। ठीक है, तो जज़ाकल्लाह खैर।